बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं उर्दू घर के डॉक्टर आमिर सुलेमान हसनी साहब और जो उनके साथी हैं डॉक्टर एजाज शेख, उन सब का बहुत दिली शुक्रिया अदा करूँगी कि उन्होंने आज की ये मजलिस तरतीब दी और अपने बहुत ही नामवर जो लेजेंड्स पाकिस्तान के, जिनकी शोहरत पाकिस्तान के बाहर बर सग़ीर में फैली हुई है, उनके लिए, उनकी याद में उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए ये प्रोग्राम तरतीब दिया। तो मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मुझे इसका हिस्सा बनाया और मुझे उनकी कुछ बातें, कुछ यादें शेयर करने का मौका दिया। बहुत बहुत शुक्रिया। कवि साहब का इंतकाल पहले हुआ था 5 मार्च को 2023 को, तो मैं समझती हूँ कि पहले मुझे उनके बारे में कुछ बात करनी चाहिए। कहते हैं कि मकदूर हो तो खाक से पूछूं कि ए लईम, मकदूर हो तो खाक से पूछूं कि ए लईम, वो गंजे गरां हाय माया क्या हुए। जो इस दुनिया में आया है उसे जाना भी है। 5 मार्च 2023 को पाकिस्तान के लेजेंडरी अदाकार, हम सब के बेहद अजीज़ मोहम्मद कबी खान भी इस दारिफ़ानी से कूच कर गए। उनके मद्दाहों ने उनकी वफ़ात पर इतने गम और दुख का इजहार किया जितना कि अपने किसी भी प्यारे के बिछड़ने पर किया जा सकता है। पाकिस्तान टेलीविज़न कराची के आगाज़ से ही मेरी टेलीविज़न से वाबस्तगी हो गई थी। गालिबन अभी मैंने 2 ही ड्रामे किए थे कि इशरत अंसारी, जो कि उस वक्त ड्रामा प्रोड्यूसर थे, उन्होंने सीरियल नक्शे फरियादी के लिए मुझे बुलाया। रिहर्सल के लिए पहुंची तो इशरत भाई के कमरे में ड्रामे के हीरो, अपने वक्त के बेहतरीन फनकार महमूद खान मोदी के अलावा एक गोरे चिट्टे दुबले पतले खुश शक्ल नौजवान भी बैठे थे। मोदी चूँकि मेरे रेडियो के साथी थे, उन्हें मैं जानती थी। इशरत भाई ने उन नौजवान का मुझसे तारुफ करवाया। नीलो, ये कवि साहब हैं, लाहौर से आए हैं और सीरियल में आपके वालिद का किरदार अदा कर रहे हैं। मैं बुरी तरह चौंक गई। भाई इतने यंग वालिद, ये वालिद कैसे लगेंगे। लाहौर की सीरियल लाखों में 3 में काम करके कवि साहब ने बहुत नाम कमा लिया था, लेकिन चूँकि कराची में जब तक टेलीविज़न नहीं आया था और कराची वाले जो थे वो लाहौर के प्रोग्राम नहीं देख सकते थे, इसलिए मैं कवि साहब से वाकिफ़ नहीं थी। जिस्मानी साख्त और नाम के एतबार से बहुत तज़ाद था उनकी शख्सियत में। अच्छा, मैं कोशिश ये करूँगी कि गो कि ये एक ऐसा मौका है कि जिसमें कोई ज़राफ़त या उसका पहलू नहीं है, लेकिन इसको लाइट हल्का फुल्का ही रखें। तो मैं उनके कुछ ऐसे वाक़यात बताऊँगी जिनसे आप शायद महसूस हो सके। जी, तो मैं कह रही थी कि नक्शे फरियादी कराची टेलीविज़न की अव्वलीन सीरियल थी। ये एक अंग्रेज़ी कहानी से माखूज़ थी और इस पर हिंदुस्तान में भी एक मशहूर फ़िल्म बनी थी, कुंदन। रिहर्सल शुरू हुई और नौजवान कवि साहब अपने कैरेक्टर रोल में ऐसे डूबे कि आवाज़ का उतार चढ़ाव और जिस्म की हरकत और सकनात को लम्हों में एक बुज़ुर्ग में ढाल लिया। इब्तिदाई से वो कमाल के आर्टिस्ट थे। मैं उस वक्त कराची यूनिवर्सिटी की तालिबा थी और रिहर्सल में अक्सर सीधी वहीं से आ जाती थी। रिहर्सल्स के दौरान मैंने एक बात नोट की कि कवि साहब मुझसे बात करते हुए झिझकते हैं। वो हमारे सीनियर आर्टिस्ट भी थे और कराची वालों के मेहमान भी थे। मैं दिल से बहुत इज़्ज़त करती थी। मैं सोचती मुझसे कोई गलती तो नहीं हो गई। एक दिन मैंने इशरत अंसारी से कहा, इशरत भाई, ये कवि साहब मुझसे बात करते हुए इधर उधर क्यों देखते हैं? डायलॉग मुझसे बोलते हैं और फोकस किसी और पे होता है। कवि साहब, ये नीलो क्या कह रही हैं? इशरत भाई ने अपने मखसूस ज़ेरे लब मुस्कुराते अंदाज में मेरी बात दोहराई। वो दरअसल बीबी कवि साहब अचानक हमले से घबरा गए। अरे छोड़े छोड़े, मैंने तो यूं ही कह दिया था। मैंने उन्हें मुश्किल से निकाला। रिहर्सल ख़त्म हुई और आर्टिस्ट जाने लगे तो कवि साहब बोले, बीबी ज़रा 1 मिनट, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। अब के घबराने की मेरी बारी थी।
وہ دراصل آپ برقع اڑتی ہیں نا، تو میں ذرا وہ آپ سمجھ رہی ہیں نا، قوی صاحب کی بات ابھی مکمل بھی نہیں ہو پائی تھی کہ کمرہ میرے اور عشرت بھائی کے قہقہوں سے گونج اٹھا. قوی صاحب یہ تو میرا یونیورسٹی کا گاؤن ہے. کراچی یونیورسٹی کے تمام طلبہ اور طالبات یہ گاؤن ضرور پہنتے ہیں جب کلاس اٹینڈ کرتے ہیں، ورنہ کر نہیں سکتے. تو ریہرسل میں یہ گاؤن میرا اس لیے نہیں اترتا کہ کینٹین سے کھائی گئی چٹنیاں، چھولے، آلو، دہی بڑے جو کپڑوں پہ گر جاتے ہیں وہ گاؤن چھپا دیتا ہے اور ہماری عزت رہ جاتی ہے. میں نے گاؤن کا کونا ہٹا کر صبح لگنے والی املی کی چٹنی کا بڑا سا دھبا دکھایا. قوی صاحب بہت محظوظ ہوئے. بھئی میں تو بہت ڈرا اور محتاط رہتا تھا کہ اتنی باپردہ ہیں کہ ریہرسل تک میں برقع نہیں اتارتی ہیں، تو بھلا میں آنکھ ملا کے کیسے بات کروں. اس ایک چھوٹے سے واقعے سے قوی صاحب کے اعلیٰ کردار اور تہذیب و لحاظ کو ملحوظ رکھنے والی طبیعت کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے. پاکستان ٹیلی ویژن جب شروع ہوا تو اکثر پروگرام اور ڈرامے لائیو ہوتے تھے. ان میں کبھی کبھی بھنڈ بھی ہو جاتا تھا. بھنڈ ایک مخصوص اصطلاح ہے جو ٹی وی والے اس وقت استعمال کرتے ہیں جب کچھ غلط ہو جاتا ہے. میرے خیال میں رانا اور ریحان اس ٹرم سے بخوبی واقف ہوں گے. تو آپ دوبارہ اگر ریکارڈنگ ہے تو آپ دوبارہ ریکارڈ کر سکتے ہیں روک کے، لیکن اگر لائیو جا رہا ہے تو پھر بس تیر کمان سے نکل گیا. لاہور ٹی وی کا ڈرامہ لائیو تھا جس میں قوی صاحب کی گولی لگتی ہے اور وہ مر جاتے ہیں. ڈرامہ آن ایئر ہوا. قوی صاحب نے حسب معمول زبردست پرفارمنس دی. جب گولی لگی تو تکلیف، بے بسی کی ایسی کیفیت قوی صاحب پر طاری ہوئی کہ ان کی موت پر دیکھنے والوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. پروڈیوسر ان کی زمین پر پڑی لاش پر ٹیلپ چلا رہے تھے، یعنی کاسٹ کے آخر میں جو آتا ہے انجینئرس اور یہ اور وہ سارا ٹیلپ پہ وہ چل رہا تھا، سپر امپوز ہو رہا تھا کہ اچانک قوی صاحب کپڑے جھاڑتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور بولے کمر اکڑ گئی، سیدھا لیٹے لیٹے. شکر خدا کا ڈرامہ ختم ہوا. پروڈیوسر سر پکڑ کر پینل پر بیٹھے کے بیٹھے رہ گئے. مردے کا زندہ ہو جانے کا کرشمہ سب نے اپنے ٹی وی پر دیکھ لیا اور ٹی وی کی اصطلاح میں زبردست بھنڈ ہو گیا. کسی کی عادت و اعتبار اور مزاج کا بہتر اندازہ جب ہوتا ہے جب آپ اس کے ساتھ کچھ وقت گزاریں. میرے شوہر قمر علی عباسی کی قوی صاحب سے بہت اچھی دوستی تھی. رشید عمر تھانوی جو پروڈیوسر تھے پی ٹی وی کے بہت نامور، عتیق اللہ شیخ ڈرامہ نگار اور ریڈیو پروڈیوسر، علی اعجاز بہت اپنے زمانے کے مشہور ہیرو پنجابی فلموں کے، یہ سب بہت اچھے دوست تھے اور اس وقت سب غیر شادی شدہ تھے. یہ سب مل کر رحمان پورے لاہور میں ایک بڑے گھر میں رہتے تھے. بڑے گھر کا کرایہ کیونکہ کوئی ایک شخص ان میں سے نہیں دے سکتا تھا مالی حالات کی وجہ سے، تو سب مل ملا کر کرایہ دیتے تھے. قمر علی عباسی بتاتے تھے کہ گو کہ قوی صاحب اس وقت بھی بہت مشہور ہو چکے تھے، لیکن اور قوی صاحب بھی ان کے ساتھ ہی رہتے تھے، لیکن کسی قسم کا تکبر یا رعونت ان میں بالکل بھی نہیں تھی. نوجوانی میں بھی بردبار اور انکساری ان کا خاصہ تھا اور وہ زندگی بھر رہی. قوی صاحب نے شوبز کے ہر شعبے میں کام کیا. ریڈیو سے ابتدا کی، تھیٹر، ٹی وی، فلم، ہر جگہ چھائے رہے. تمام عمر عروج دیکھا. ہزاروں لاکھوں محبت کرنے والے، قدر کرنے والے فینس، حکومتی اور عوامی سطح پر بے شمار اعلیٰ اعزازات سے نوازے گئے. میری آخری ملاقات قوی صاحب سے ARY کے ایک شو میں ہوئی. اداکارہ سنگیتا بھی موجود تھیں. اس سے پہلے قوی صاحب سے میں کراچی اور لاہور میں جب ملی تو قمر علی عباسی کے ساتھ ہوتی تھی. جیسا میں نے بتایا کہ ان کی دوستی قوی صاحب سے بہت ہی دیرینہ دوستی تھی. قوی صاحب نے جب مجھے دیکھا تو کہنے لگے کہ قمر کے بغیر تمہیں دیکھ کر اچھا نہیں لگا. ان کی آنکھوں میں نمی تیر رہی تھی. وہ بہت حساس انسان تھے. کئی سال پہلے انہوں نے ایک تحریر بھیجی تھی اپنی عباسی صاحب کو اور اس میں کچھ اس طرح اظہار کیا تھا کہ ایک دن مجھے خیال آیا کہ جب میں لوگوں سے ملتا ہوں تو اپنی تمام تر محبتوں کے باوجود لوگ میری محبتوں کا جواب جلدی جلدی دے کر مجھ سے جان چھڑاتے ہیں. مجھے بہت دکھ ہوتا ہے اور اپنے آپ پر افسوس.
میں بہت پریشان اور بیمار رہنے لگا. اچانک ایک دن مجھے خیال آیا کہ جب کسی سے ملو تو اتنا ملو جتنا وہ ملنا چاہے, اس طرح تکلیف نہیں ہوگی. یعنی جتنی محبت طلب کی جائے اتنی محبت دو, ورنہ تم مفلس ہو جاؤ گے. اور میں خوش ہو گیا. اب جب میں کسی سے ملتا ہوں تو کہتا ہوں کیسے ہیں آپ. اگر وہ زیادہ دیر بات کرنا چاہیں یا گلے ملنا چاہیں تو مل لیتا ہوں. بلکہ اتنا زمانہ شناس ہو چکا ہوں کہ کسی سے ملتے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے دل میں میرے لیے کیا ہے, کتنی محبت ہے. میں نے محبت, نفرت, خلوص, ہمدردی, چاہت, الفت, دوستی, دشمنی جیسی فضول چیزوں سے اپنے آپ کو پاک کر لیا ہے. کیا ضرورت ہے اپنے آپ کو پریشانی میں مبتلا کرنے کی. یعنی وہ نثر نگار بھی ماشاءاللہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں ایک چھوٹے سے اقتباس سے. 13 نومبر 1942 کو یو پی انڈیا کے شہر بدایوں میں پیدا ہونے والے محمد کبیر خان کا خاندان تقسیم کے بعد پاکستان کے شہر پشاور میں قیام پذیر ہوا. اسی شہر میں کبیر صاحب نے تعلیم حاصل کی اور ایک بینکر کی حیثیت سے عملی زندگی کا آغاز کیا. مگر فن اداکاری اور صداکاری کا ٹھاٹے مارتا جو سمندر ان کے اندر موجزن تھا, اس نے بینکنگ سے دل نہ لگنے دیا اور وہ لاہور آ گئے. زندہ دلانے لاہور ہر ہنرمند کو خوش آمدید کہتے ہیں. سو کبیر صاحب نے ریڈیو پاکستان سے آغاز کیا. جلد ہی اسٹیج, ٹی وی, فلم پر چھا گئے. کوئی شعبہ نہ چھوڑا. بڑی عمدہ فلمیں ڈائریکٹ اور پروڈیوس کیں. کامیابیاں, شہرت, عزت سب نے ان کے قدم چومے. سرکاری اور عوامی سطح پر بھرپور پذیرائی ہوئی. وہ نایاب تھے. بقول شاد عظیم آبادی, ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملکوں, ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم. کبیر صاحب کی بیگم ناہید بھی کچھ عرصے شو بزنس سے وابستہ رہیں. وہ ایک خوشحال گھرانے کے سربراہ تھے. ان کے بچے کینیڈا میں رہائش پذیر تھے اور کبیر صاحب بھی وہیں کی مٹی اوڑھ کر سو گئے 5 مارچ 2023 کو. دعا ہے کہ جس طرح خدائے ذوالجلال نے اس دنیا میں انہیں بلندی اور رتبہ عطا کیا, اس جہاں میں بھی کبیر صاحب کے درجات بلند رہیں. آمین. بہت شکریہ. اس کا عنوان میں نے رکھا ہے خورشید مثال شخص شکیل. لکھنؤ, ہندوستان, اتر پردیش جیسے تہذیب و تمدن کے گڑھ سے تعلق رکھنے والے مرزا ابو الحسن نے جب بھوپال کی اشرف جہاں بیگم سے عقد فرمایا, جن کا قریبی تعلق نواب آف بھوپال سے تھا, تو یہ ایک مثالی جوڑا ثابت ہوا. اللہ تعالیٰ نے اس مثالی جوڑے کو ایک بے مثال تحفے سے نوازا. چند آفتاب چند ماہتاب بیٹا, جس کا نام انہوں نے یوسف رکھا. یوسف میاں کو اللہ میاں نے واقعی حسن یوسف عطا کیا تھا. ان کے پردادا کا نام بھی مرزا یوسف بیگ تھا, جو کہ ملکہ وکٹوریہ کے فارسی کے استاد تھے. یوسف میاں کی پیدائش بھوپال میں 29 مئی 1938 میں ہوئی. جب یہ 4-5 سال کی عمر کو پہنچے تو انہیں بورڈنگ اسکول بھیج دیا گیا. یہ ایک کانوینٹ تھا جو کہ فرینچ مشنری کے زیر انتظام تھا. لکھنؤ کے فرینچ کانوینٹ لا میتینیار میں یوسف میاں اس وقت تک زیر تعلیم رہے جب تک 1952 میں یہ خاندان اپنے آبائی وطن کو خیر آباد کہہ کر اس وطن میں آ کر بس گیا جو بر صغیر کے مسلمانوں نے اپنے پیاروں کی جانوں کی قربانی دے کر حاصل کیا تھا, یعنی پیارا پاکستان. پاکستان کے شہر کراچی کو اس خاندان نے اپنا مسکن بنایا اور یوسف میاں نے تعلیم کا سلسلہ فروبل اسکول سے شروع کیا, جو بعد میں ناصرہ اسکول کہلایا. فروبل کے بعد میری کلیسو اور ہیپی ڈیل اسکول سے تعلیم حاصل کی. میری کلیسوں میں اپنے وقت کے مقبول ترین, مشہور ترین ہر دل عزیز ہیرو وحید مراد بھی ان کے سینئر تھے. کالج میں داخلے کا مرحلہ آیا تو یوسف میاں کا انتخاب گورنمنٹ کالج ناظم آباد تھا. میرے بڑے ماموں ڈاکٹر اسلم فروخی وہاں استاد تھے, اردو کے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ تھے, اور شکیل ان کے اسٹوڈنٹ تھے. تو ماموں بتاتے تھے کہ اتنے مؤدب, اور کیونکہ لڑکے بھی بہت شرارتی ہوتے ہیں اور خاص طور پہ گورنمنٹ کالج ناظم آباد کے, لیکن کہتے ہیں کہ یہ اتنے مؤدب اور اتنے تمیزدار مطلب یہ لڑکا تھا, ہمیشہ انہوں نے بہت تعریف کی. اچھا, اسکول میں یوسف میاں کے اساتذہ میں نصر اللہ خان صاحب بھی تھے.
جو کہ تعلیم داں ہونے کے ساتھ ساتھ معروف کالم نگار، صحافی اور براڈ کاسٹر بھی تھے۔ یوسف میاں کو ریڈیو لے گئے اور اسکول براڈ کاسٹ کا حصہ بنایا۔ یہیں سے یوسف کو براڈ کاسٹنگ سے دلچسپی پیدا ہوئی، اور جو ریڈیو پر کام کر لے پھر اس کا تلفظ، آواز کا اتار چڑھاؤ اور فاصلوں کا تعین اس خوبی سے آ جاتا ہے کہ پھر اسے کوئی مات نہیں دے سکتا۔ علی احمد صاحب 60 کی دہائی کے نامور اور مستند اسٹیج ڈائریکٹر، پروڈیوسر تھے۔ ان کا اپنا تھیٹر گروپ تھا جس کے تحت انہوں نے مارکت العرا ڈرامے پیش کیے۔ نیا بخار انگریزی کہانی ہے فیور سے ماخوذ ڈرامہ تھا جس میں یوسف نے پہلی بار کام کیا۔ اسی گروپ کے ساتھ انہوں نے اسٹریٹ تھیٹر آدھی روٹی، لال لنگوٹی بھی کیا۔ ایک بار اس وقت کے مشہور فلم پروڈیوسر ڈائریکٹر ایس ایم یوسف صاحب کو یوسف میاں کا اسٹیج ڈرامہ دیکھنے کا اتفاق ہوا۔ وہ ان کی پرفارمنس اور حسن سے اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے اپنی آنے والی فلم ہونہار میں ان کو آفر دی۔ ایک اشتہاری کمپنی میں ایگزیکٹو پوسٹ پر فائز یوسف میاں نے سوچا کہ اچانک انہیں سلور اسکرین کی اتنی بڑی آفر آ گئی۔ وہ تو بس شوقیہ تھیٹر وغیرہ کر لیتے تھے۔ کافی سوچ بچار کے بعد یوسف نے یہ شرط رکھی کہ وہ اپنی جاب نہیں چھوڑیں گے۔ شرط منظور کر لی گئی اور شوٹنگ شروع ہوئی۔ یہ دن میں آفس جاتے اور رات کو فلم کی شوٹنگ کرتے۔ فلم کی پبلسٹی شروع ہونے سے پہلے ایس ایم یوسف نے کہا کہ انڈسٹری میں کئی اداکار موجود ہیں جن کا نام یوسف ہے۔ مثال کے طور پہ میرے اپنے بیٹے کا نام اقبال یوسف ہے، اور یوسف خان صاحب جو کہ پنجابی فلموں کے نامور ہیرو تھے، تو کیوں نہ آپ کا نام تبدیل کر لیا جائے۔ یوسف میاں ابھی سوچ بچار میں ہی مبتلا تھے کہ ایک دن اخبار کھولا تو اس میں فل صفحے کی فلم پبلسٹی تھی اور اس میں یوسف شکیل بن چکے تھے۔ ایس ایم یوسف صاحب اور نغمہ نگار فیاض ہاشمی نے ان کے لیے یہ نام تجویز کیا تھا۔ شکیل اپنی وجاہت اور چارم سے دلوں میں گھر کر گئے۔ شکیل کو ایک کے بعد ایک فلموں کی آفر ہوئی: جوش، انتقام، زندگی، داستان، پاپی، ناخدا، گھروندا، شیر دل وغیرہ وغیرہ۔ پاکستان میں ٹیلی ویژن آ گیا، تیزی سے مقبولیت حاصل کی۔ خاص طور سے ٹی وی ڈراموں نے بہت زیادہ مقبولیت حاصل کی۔ شکیل صاحب کی طبیعت اور مزاج فلمی ماحول سے مطابقت نہیں رکھتا تھا، اس لیے جب ٹی وی پروڈیوسرز نے ان سے ٹی وی ڈراموں میں کام کرنے کے لیے اصرار کیا تو کچھ سوچ بچار کے بعد انہوں نے حامی بھر لی۔ پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر پر حسینہ معین صاحبہ کا پہلا ڈرامہ نیا راستہ کے نام سے قمر آفتاب صاحب نے پروڈیوس کیا تو اس میں ہیرو شکیل کو لیا۔ اس ڈرامے میں ہیروئن میں تھی۔ ریہرسل کے پہلے دن جب شکیل صاحب کمرے میں داخل ہوئے تو لگا کہ کمرہ جگمگا اٹھا۔ تو کن جہانوں سے اترا ہے ماورائے سخن، تو کن جہانوں سے اترا ہے ماورائے سخن، زمیں ذات تو اتنے حسین نہیں ہوتے۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ کا عطا کردہ حسن یوسف اور اوپر سے پہننے اوڑھنے کا ڈھنگ، اٹھنے بیٹھنے بات کرنے کا اسٹائل، سب کو لگا مغرور ہیں۔ ہاں بھائی فلمی ہیرو جو ٹھہرے، مگر تیسری چوتھی ریہرسل میں ہی عقدہ کھلا کہ ایسی کوئی بات نہیں، یہ نہایت خوش مزاج اور سیدھے سادے انسان ہیں، اور خود بقول شکیل کے کہ پہلے دن تو مجھ پر اتنی گھبراہٹ طاری تھی کہ نیا ماحول، منجھے ہوئے آرٹسٹ، سوچ رہا تھا پتہ نہیں میرے ساتھ کیا سلوک ہو، مگر یہاں سب بہت اچھے نکلے۔ نیا راستہ کے فوراً بعد قمر آفتاب صاحب نے حسینہ معین کا عید کا ڈرامہ ہیپی عید مبارک کیا، اور اس میں بھی میں اور شکیل تھے۔ شہزوری کی ڈرامائی تشکیل ہوئی تو اس میں بھی میں اور شکیل ہیرو ہیروئن تھے۔ ڈرامہ ہنی مون میں بھی میں اور شکیل، غرض کے پی ٹی وی کے ہر ڈرامے میں شکیل اور میں کاسٹ کیے جانے لگے، اور اس طرح ٹی وی کی پہلی جوڑی ہم بن گئے۔ اور اس سے پہلے فلموں میں جوڑی کا رواج ہوتا تھا، ٹی وی میں نہیں تھا، مگر یہاں سے ٹی وی کی جوڑی بھی بن گئی۔ نہ صرف میری اور شکیل کی ٹی وی کی جوڑی بن گئی بلکہ ہم بہت اچھے دوست بھی بن گئے۔ شکیل اپنے گھر میں دعوتیں کرنے کے بہت شوقین تھے، جہاں ان کی والدہ ہوتیں، جنہیں ہم بھی شکیل کی دیکھا دیکھی بیا کہتے تھے، بہت ہی پیاری اور محبت کرنے والی۔ شکیل کی خوبصورت بہن تاجور، چھوٹے بھائی بابر اور عارف۔ تاجور گانا بہت اچھا گاتی تھیں، ریڈیو پہ گاتی تھیں، وہ شوقیہ۔ کھانے کے بعد گانے کی محفل جمتی اور ہم سب بھی
تاجور کی سریلی آواز میں اپنی بے سری آوازیں شامل کیا کرتے تھے. جب میری شادی قمر علی عباسی سے ہوئی تو شکیل ان کے بھی گہرے دوست بن گئے، بلکہ انہی کے اصرار پر شکیل ریڈیو ڈراموں میں بھی شریک ہونے لگے. ان کا کہنا تھا عباسی صاحب ریڈیو پر بولنا بہت مشکل ہے، خاص طور سے ڈرامہ. مگر پھر انہوں نے کئی ریڈیو سیریلز کی اور بہت خوش بھی ہوئے ریڈیو پہ کام کر کے. شادی سے پہلے کی بات ہے، میں، میری ممی، میری چھوٹی بہن اور ایک میری سہیلی، ہم لوگ گئے اسلام آباد، مری وغیرہ، وہاں سے ہوتے ہوئے لاہور آئے تو شکیل وہاں مقیم تھے. ماموں محفوظ ان کا ڈرامہ وہاں چل رہا تھا لاہور میں ریکارڈ ہو رہا، تو بہت خوش ہوئے، بہت ہماری خاطر مدارات کی، کوئی کسر نہیں چھوڑی. کسی شام فلم کا پروگرام ہوتا، کبھی تھیٹر، کبھی انارکلی بازار. اچھا انارکلی بازار جاتے تو وہاں تو ایک ہنگامہ ہو جاتا کیونکہ اس سے پہلے ہی شہزوری چل چکا تھا، تو دکاندار ہمیں مفت کے گفٹس دے رہے ہیں، پیسے نہیں لے رہے جو بھی ہم شاپنگ کر رہے ہیں. تو یہ ان لوگوں کی آرٹسٹوں سے محبت تھی. شکیل نے ٹی وی پر بے شمار اعلیٰ ڈرامے اور سیریلز کیے، شہزوری، انکہی، زیر زبر پیش، انا، عروسہ، آنگن ٹیڑھا اور بہت سے یادگار ڈرامے. عوام اور ناظرین کے دلوں پر تو شکیل 70 کی دہائی سے راج کر رہے تھے، مگر اب وقت آ گیا تھا کہ حکومتی سطح پر بھی ان کی پذیرائی ہو. 1992 میں انہیں پرائڈ آف پرفارمنس ملا، 2007 میں لائف اچیومنٹ ایوارڈ، اور 23 مارچ 2015 کو ستارے امتیاز جگمگایا. اور اسی سال 27 مارچ کو صدر مملکت ممنون حسین صاحب نے اعتراف کمال سے نوازا. بے شک اللہ جسے چاہے عزت دے. شکیل دیکھنے میں مغرور اور روٹ سے نظر آتے تھے، مگر نہایت نرم دل اور نیک انسان، 5 وقتہ نمازی. سیٹ پر نماز کا وقت ہو جائے تو خاموشی سے پیچھے جا کر نماز ادا کرتے. یادوں کی کہکشاں جگمگاتی ہیں تو چھوٹے بڑے واقعات نظروں کے سامنے سے قطار در قطار گزرتے چلے جاتے ہیں، مگر وقت محدود، اس لیے کئی باتیں، کئی یادیں ضروری رہ بھی جاتی ہیں. یہ جگمگاتا منفرد ستارہ 29 جون 2023 جب پاکستان میں بقرعید تھی، اپنے خالق حقیقی سے جا ملا اور اپنے پیچھے بہت پیاری بیوی فرحت اور سعادت مند بچے ہیرا اور مصطفیٰ اور لاتعداد چاہنے والوں کو چھوڑ کر چلا گیا. اپنے پیارے دیرینہ ساتھی خورشید مثال یوسف کمال کے لیے محسن نقوی کا شعر نظر ہے: جب سے تو نے شہر کو چھوڑا ہر رستہ سنسان ہوا، جب سے تو نے شہر کو چھوڑا ہر رستہ سنسان ہوا، اپنا کیا ہے پورے شہر کا ایک جیسا نقصان ہوا. یوسف، شکریہ. یوسف شکیل اس فانی دنیا سے تو چلے گئے، مگر ایسا نام اور کام چھوڑ گئے کہ بقول احمد ندیم قاسمی، کون کہتا ہے موت آئی تو مر جاؤں گا، کون کہتا ہے موت آئی تو مر جاؤں گا، میں تو دریا ہوں سمندر میں اتر جاؤں گا. ان کے لیے فاتحہ یا شیخ بھائی دونوں کے لیے پڑھتا ہے. جی آ گیا، کیونکہ یہ دونوں ہستیاں میں بہت متاثر ان سے، کبھی صاحب سے اور شکیل صاحب سے. تو میں چاہ رہا تھا کہ آج کی محفل میں شامل ہو جاؤں تو آج ہو گیا. کبیر خان جو ہے، اب ان کا میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو آرٹسٹ ہوتے ہیں، آپ دیکھیے کتنی محنت کرتے ہیں، ہمیں اندازہ نہیں ہے اس بات کا کہ اپنی تفریح قربان کر کے ہمیں تفریح مہیا کرتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے ان لوگوں کا. اور اس سے آپ دیکھیں کتنی لوگ جو کہ تفریح کے مواقع نہیں ہوتے لیکن ڈرامے فلموں سے متاثر ہو کے اپنا وقت نکالتے ہیں. اور تفریح کو کام کے علاوہ ہمیں تفریح چاہیے. اور اس کے لیے ٹی وی اور یہ فلمیں جو ہیں یہ سب کے لیے مساوی مواقع میسر کراتے ہیں اور لوگ ان سے محدود ہوتے ہیں، یاد رکھتے ہیں. تو میں کبیر خان سے پہلے بتا دوں کہ ان کا ایک ڈرامہ مجھے نام یاد نہیں ہے لیکن یہ دادا بنے ہیں. وہ ڈرامہ میں کئی دفعہ دیکھ چکا ہوں
پھر بھی طبیعت سیر نہیں ہوتی کہ جو ان کا انداز بیان ہے، ان کا جو اپنے آپ کو انہوں نے ڈھال لیتے ہیں کہ دادے بنے تو دادا کی طرح ہی وہ بات کر رہے ہیں، حالانکہ جوان تھے جب یا جو بھی تھا، تو اس سے بڑی متاثر بات ہوتی ہے کہ ان کا تو ان کو ہم یاد کرتے ہیں تو اور یاد کرنا ہی چاہیے. اور ایسی ہستیاں کیونکہ کوئی ہستی اس دنیا میں نہیں رہے گی، جانا ہے سب لیکن یادیں چھوڑ جاتے ہیں. اسی طرح یوسف صاحب یا شکیل صاحب، ان سے واقعی میں بہت متاثر ہوں. ان کا جو انداز بیان ہے، جس طرح وہ الفاظ کی ادائیگی کرتے ہیں، وہ سمجھ لے کہ کوئی اور میرے خیال میں نہیں کر سکتا. ان کا میں ڈرامہ جو سب سے زیادہ پہلا ڈرامہ مجھے یاد ہے کہ یہ اسٹیٹ مینیجر تھے اور وہ کس طرح مینیج کرتے ہیں کس طرح، تو وہ اس کی وہ بہت ہی مجھے پسند آیا ڈرامہ، نام مجھے یاد نہیں. اسی طرح ٹیڑھا آنگن ٹیڑھا، آپ یہ دیکھیے کہ اس میں مزاحیہ کردار کو کس طرح سے نبھایا ہے کہ میرے خیال میں کوئی اور اس کو ادا نہیں کر سکتا. تو ان کی جو ان لوگوں کی جو کاوشیں ہیں یا جو چیزیں وہ ہمیں دے گئے ہیں، یہ ہمیں ہماری زندگی کے بعد بھی یہ سلسلہ شاید چلتا رہے گا. لیکن میں جو سب سے زیادہ متاثر کن بات جو ہے وہ اپنے شکیل صاحب کی، وہ یہ ہے کہ یہ نقش چھوڑ جاتے ہیں. جو بھی انہوں نے ڈرامے کیے یا تو وہ ہمیں تفریح کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ وہ کتنی عظمت ہے ان میں، کہ کس طرح وہ ہم لوگوں کا عام لوگوں کا خیال کر کے کس طریقے سے وہ اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں کہ آدمی متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا. تو بہرحال میں کیونکہ آج واقعی کافی لوگ ہیں تو میں اسی پہ بس کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں کو اپنے جوارہ میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یا اللہ مرحوم قوی خان اور یوسف شکیل صاحب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ دے کے یا اللہ ان کا مقام اتنا بلند کر دے جو ان کے لائق ہو. ان لوگوں نے بہت انسانیت کی خدمت کی ہے. یا اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. یا اللہ ان کو رہتی دنیا تک ہمیشہ ان کا نام روشن رہے. یا اللہ بہت اللہ بہت رحم کریم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا نیلوفر صاحب مجھے آپ سے پوچھنا ہے سوال کہ دونوں کے ساتھ آپ نے کام کیا، دونوں کام کرتے دیکھا آپ نے، ان کی کون سی ورک ایتھکس تھیں جو ان سے آپ کو متاثر کیا؟ شکیل صاحب کی اور قوی صاحب کی کون سی ورک ایتھکس تھیں بتائیں گے؟ ان کا ڈیووشن، جو ڈیووشن تھا ان کا فن کی طرف، ایکٹنگ کی طرف یا صداکاری کی طرف، وہ سب سے بنیادی بات تھی. کیونکہ آپ کوئی کام یہ ان کا پیشن تھا. اداکاری جو تھی یہ ان کا کوئی پیشہ نہیں تھا بلکہ پیشن تھا. تو بس بیسک چیز تو یہی تھی. جب آپ میں کسی چیز کا پیشن ہوتا ہے تو پھر آپ اس کو کمال تک پہنچا دیتے ہیں. اچھا ایک سوال اور میں بس پوچھنا چاہوں گا کہ جو آپ لوگوں کی جنریشن میں آپ بھی سمجھ جو پی ٹی وی کو زمانے کے لوگ تھے، انہوں نے ایک جو امیج تھا کہ بھئی یہ جو شو بزنس میں لوگ ہوتے ہیں بڑے بیکار قسم کے لوگ ہوتے ہیں، اچھے کردار کے نہیں ہوتے، وہ آپ لوگوں نے امیج شیٹر کیا تھا کہ پڑھے لکھے لوگوں کے شریف گھرانوں کو چینج کیا تھا. یہ چوپی کر لیجیے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس زمانے میں آپ پہ یا آپ کے جو ساتھی اداکار تھے ان پہ ایک ذمہ داری، ایڈیشنل ذمہ داری آتی تھی کہ آپ نے ایک امیج بنایا ہے کہ شریف گھرانوں کے، پڑھے لکھے گھرانوں کے لوگ آ کے یہ کام کر رہے ہیں،
आप समझते हैं कोई ऐसा आपको एक्स्ट्रा जिम्मेदारी महसूस होती थी इसकी? देखिए असली साहब, सबसे बेसिक बात तो ये है कि जो एक मतलब आम लोग हैं उनको वो मिक्स करते हैं फिल्म और टेलीविज़न को। मैं उस वक्त के टेलीविज़न की बात कर रही हूँ, PTV की। उनको ये अंदाज़ा नहीं होता था कि फ़िल्म एक बिल्कुल अलग मीडियम है और टेलीविज़न और रेडियो ये अलग अलग मीडियम है। वो सबको गड़बड़ करते थे। तो जहाँ तक फ़िल्मों का ताल्लुक़ था, उनमें ज़ाहिर बात है उनकी कमर्शियल वैल्यू होती है। वो कमर्शियल उसको नफ़ा नुकसान को मद्देनज़र रख के फ़िल्में बनती हैं। उसमें गाने भी होते हैं, डांस भी होता है और मुख्तलिफ़ ऐसे मनाज़िर होते हैं जो कि अच्छे घरानों की लड़कियां तो सोच भी नहीं सकती कि वो ऐसे सीन करवाएंगी या ऐसा काम करेंगी। मोस्टली उसमें जो ख़वातीन आती थी उनका ताल्लुक़ किसी और शोबे से होता था। टेलीविज़न पे बिल्कुल मुख्तलिफ़ माहौल था। यानी टेलीविज़न पे सबसे बड़ी बात तो ये कि जो ख़ुद प्रोड्यूसर होते थे उनका ग्रेजुएट होना लाजमी होता था। फिर उनकी ट्रेनिंग होती थी बाकायदा इस्लामाबाद में हेडक्वार्टर्स में। फिर जितने आर्टिस्ट थे जो हम लोग काम करते थे, हम सभी या तो कॉलेज यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट थे या पढ़ चुके थे। जैसे तलत हुसैन थे, शकील साहब थे, जमशेद थे, ये सब ग्रेजुएट तो थे ही थे। तो ज़ाहिर बात है कि वो एक बिल्कुल अलग माहौल था। अच्छा, माहौल बाज़ औक़ात आपको बनाना पड़ता है और बाज़ औक़ात आपकी जो हरकत सकनात होती हैं, आपका जो बिहेवियर होता है उससे ख़ुद ब खुद बनता चला जाता है। तो टेलीविज़न पे बिल्कुल एक फैमिली एटमॉस्फेयर होता था। मतलब हम लोग हंसते बोलते थे, बाहर सब मिल के पूरी टीम खाना खाने भी जाती थी। बहादुराबाद पीछे चाइनीज़ था, वहाँ पैदल चल के चले जाते थे। तो वो माहौल ख़ुद ब खुद बना कि ये सब अच्छे लोग हैं, नाइस लोग हैं। फिर सबकी फैमिली से आना जाना, जैसे मैंने शकील साहब की दावतों का जिक्र किया, तो सबके फैमिली टर्म्स होते थे। तो वो माहौल ख़ुद ब खुद बनता चला गया और लोगों को फिर आहिस्ता आहिस्ता अंदाज़ा हुआ कि नहीं, टेलीविज़न आर्टिस्ट, टेलीविज़न बिल्कुल अलग है, फ़िल्म अलग है और ये अच्छे शरीफ लोग होते हैं। इनमें कोई ऐसा नुक्स नहीं है किसी भी लिहाज से। और हमें हमेशा बहुत अच्छा इमेज रहा और हमें किसी किस्म की दिक्कत का सामना नहीं हुआ। ना हमें शऊरी तौर पे ये कोशिश करनी पड़ी कि लोग हमें अच्छा समझें। लोग हमें समझते ही अच्छा थे क्योंकि हम अच्छे थे। मैं तो आपको आज सुनने के लिए आई थी क्योंकि जो बातें आपने की या जो आप बातें कर सकती थी वो ही बस सुनने की वो थी। अरे शुक्रिया। कबीर खान साहब के तो हमें अंधेरा उजाला जो था उसको हम अपने बचपन से नहीं माइनस कर सकते क्योंकि उस ड्रामे का इम्पैक्ट, और उस ज़माने में एक ही चैनल होता था तो इतना ज़्यादा उसका इम्पैक्ट था। और मुझे लगता है बहुत से लोगों की जैसे ज़हनी तरबियत भी इस तरह के प्रोग्रामों से होती थी, इस तरह के ड्रामों से। और उसके अंदर जो कबीर खान साहब का जो रोल था पुलिस इंस्पेक्टर का जो था वो बहुत ही माशाल्लाह से ऐसा था कि दयानतदारी और ईमानदारी और सब का बिल्कुल। और शकील साहब भी माशाल्लाह से उनका आंगन टेढ़ा सबको बहुत ही पसंद है। बाकी तो सारे आपके शहज़ोरी के तो खैर क्या बात है। तो बस राना कुछ कहेंगी? मैं तो नीला आपा के लिए रखती आज सुनने के कि क्या बोलेंगी वो के लिए। और बहुत अच्छा कहा आपने जो भी कहा। थैंक यू राना। चलिए जी, आपने बहुत अच्छा बोला। आपसे ज़्यादा कौन जानता है। और नहीं, आप जानते हैं। आप जानते हैं क्योंकि माशाल्लाह रेहान का भी ताल्लुक बहुत ज़्यादा शो बिजनेस से और लेकिन आपने से रहा। पुरानी यादें, महमूद खान मोदी जिनकी एक फिल्म आई थी झुक गया आसमान, जी, जी। फेल हो गई थी। हाँ, बहुत स्मार्ट आदमी थे ये वो। ना कहते तो अच्छा। इन दोनों से मुलाकातें रही और फ्रेंड्स एंड फैमिली, इनकी दोनों भी फैमिली से इत्तेफाक से है। दोनों इंतहाई शरीफ, कवि जो है बहुत शरीफ अच्छी फैमिली के जैसे इन्होंने बताया है और ईमानदार आदमी। और इन्होंने कुछ फिल्मों में ही पैसे लगाए थे जो फेल हो गई थी और बाद में सबके पैसे दिए। ऐसे लोग बहुत कम होते हैं इस लाइन में, बहुत ही इस मामले में। रोशनी जी फिल्म हाँ। का नाम था ना। तो सबके एक एक के गिन गिन के उन्होंने दिन रात काम करके पैसे दिए।
लाखों में तीन उनका शायद पहला ड्रामा था ना, जिसमें अली एजाज भी था, अली एजाज मिस्टर नो, थे। मिस्टर वॉट, ऐसे कुछ था। तो लेकिन कवि जो फिल्मों में आए तो मुझे लगता है उन्होंने अपने आप को ज़ाया किया, बड़े बड़े अजीब से बात और कॉमेडी करने की कोशिश की। तो इतनी ज़्यादा मुझे नहीं पसंद, लेकिन ये खास तौर पर अंधेरा उजाला वगैरह ये ड्रामों में जो उन्होंने किया उसका कोई जवाब नहीं। और शकील का जैसे बोला यूसुफ कमाल साहब, तो आपने बताया इकबाल यूसुफ के बेटे, अरे एसएम यूसुफ के बेटे इकबाल यूसुफ और यूसुफ खान, और फिर कमाल भी शायद था, तो कमाल ईरानी और कमाल ऑलरेडी मौजूद जी, थे, जी। तो फिर ये नामीन का बदल दिया गया। ये भी बड़ी अच्छी फैमिली के शरीफ आदमी, और दोनों बड़े अच्छे। जब शकील ड्रामों में आए जब फिल्मों से, तो उन्होंने थोड़ा सा पहले वहीद मत का एक्शन दिया, उल्टी कुर्सी करके बैठना ये वो, फिर उन्होंने टोनी कर्टिस का भी दिया थोड़ा सा। उसके बाद फिर उन्होंने अपना एक स्टाइल, जो बहुत अच्छी अदाकारी है, बहुत अच्छे अदाकार थे। उन्होंने मेरे एक भाई की फिल्म थी घरोंदा, शबनम शकील के उसमें काम किया था, वो इत्तेफाक से फिल्म लगी नहीं, उसमें गाना बड़ा मशहूर था, कैसा घरोंदा टूटा याद नहीं हमको बहरा। तो वैसा दोनों की सारे पाकिस्तान में दोनों एक बड़े बड़े दोनों एक ऐसे नाम है जो बताए नहीं जा सकते। लोगों ने बहुत दुख किया, बहुत ज्यादा रंजीदा या। हुए इन दोनों के। क्योंकि समझे शुरू से जब से टीवी और फिल्म आया, टीवी आया खासतौर पे घरों में, तो ये दोनों साथ साथ चल रहे थे। इस तरह के बहुत से जैसे आप हैं, दूसरे हैं, मुसलसल ही साथ साथ है, घर का हिस्सा बन गए। बिल्कुल। चलो भाई बजा, आज तुम बच नहीं सकते। आज बॉक्स ऑफिस सही नहीं जा रहा, सब हर फिल्म कह रहे हैं। आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा थी साहब अम्मी से, और अम्मी ने बड़ा अच्छा जवाब दिया डेडिकेशन के ऊपर, कि डेडिकेशन थी। आप लोग जो भी ड्रामे देखें जो 70s 80s में बने, एक एक सीन आप लोग देखें तो आपको वो सीन याद है अभी तक। और अभी जो 10 साल पुराने ड्रामे, अगर मैं उसकी कास्ट आपको दिखाऊं, आपको पता भी नहीं होगा वो लोग आजकल कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं। लेकिन वो जो पुराने आर्टिस्ट हैं, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि मैंने बचपन से देखा है कि पहले ये लोग करते थे पेपर रिहर्सल, जैसे हम लोग बैठे, ये रिहर्सल हो रही है, ठीक है। उसके बाद फिर होती थी ड्रेस रिहर्सल, जो कपड़े पहनने इनको वो पहन के रिहर्सल होती थी। उसके बाद होती थी कैमरा रिहर्सल, कि कैमरे कहाँ से कैसे मूव करेंगे, फिर ये सब रिहर्सल हो रही है। 7 दिन रिहर्सल होने के बाद एक सीन शूट होता था, तो आपके सामने आता था, जो आपको आज सब लोग नाम ले रहे हैं। इतने पुराने ड्रामे, जब वो री टेलीकास्ट या यूट्यूब भी नहीं था, आपको उस वक्त के वो ज़माने याद हैं। तो मुझे याद है कि एक दिन हम लोग बैठे हुए थे, जब ARY आ गया, जियो आ गया, तो मैंने शकील अंकल से पूछा कि शकील अंकल आप इतने कम ड्रामे क्यों करते हैं, मतलब आपका तो इतना मतलब नाम है और इतने ड्रामे अब बन रहे हैं। तो कहते हैं वजह, तुमने वो वाला टाइम भी देखा है जब हमारा इस तरह से रिहर्सल होती थी, इतना क्वालिटी वर्क होता था। कहते हैं एक मैं ड्रामा कर रहा था जिसमें कि मैं एक लड़की का बाप बना हुआ हूँ, हीरोइन का। तो मुझसे अब डायरेक्टर क्या कह रहे हैं, सेट पे खड़े हुए हैं और कह रहे हैं कि शकील साहब आपकी बेटी बाहर जा रही है पार्टी में और आपको उसे रोकना है कि तुम मत जाओ, और वो कह रही मैं जाऊंगी। तो आप तो बड़े मंझे हुए अदाकार हैं, आप जो दिल चाहे बोल दें। माशाल्लाह, तो वो लड़की जा रही है, आप जो दिल चाहे उसको बोल दें। अपनी बेटी समझ के ना। हाँ नहीं, मतलब ये सीन हो रहा है, तो रिहर्सल और वो तो सब छोड़ेंगे, स्क्रिप्ट का ये हाल है। तो अम्मी ने बड़ा अच्छा जवाब दिया, डेडिकेशन इज व्हाट मेड इट पॉसिबल। मतलब जो उस वक्त की डेडिकेशन थी, जो पढ़े लिखे लोग थे, जिस तरह से ये लोग एक एक लफ्ज़ को, मुझे याद है रेडियो पाकिस्तान में अब्बू जिस वक्त ऑडिशन सुनते होते थे, तो एक एक लफ्ज़ का तलफ़ुज़, जैसे कि अगर हम लोग कोई भी जुमला बोलते हैं तो हम नॉर्मल इंसान जो बोलते हैं तो हम आखिरी वर्ड चबा जाते हैं, ठीक है ना। तो मैं हल्का कर दूंगा, लेकिन आप अम्मी की अगर अदायगी सुने तो उनका आखिरी वर्ड चबेगा नहीं। तो ये चीज़ है। दूसरी बात जो मैंने शकील अंकल में भी देखी, आप अम्मी में भी देखेंगे। देखिए पाकिस्तान टेलीविज़न का इतना नाम है, पूरी दुनिया में है, इंडिया में है। मैं कपिल शर्मा कल देख रहा था, उसमें बहुत बड़े म्यूज़िक डायरेक्टर लिरिस्ट समीर बैठे हुए थे और वो पाकिस्तानी ड्रामों का जिक्र कर रहे थे। तो पाकिस्तानी ड्रामों की बड़ी धूम है। हम लोग इंडिया गए तो हमसे उन्होंने बोला कि आपके यहाँ लाइव आप लोग देख पाते हैं ड्रामे, हमें तो कैसेट्स में, मैं 90s की बात कर रहा हूँ, हम तो कैसेट्स में देखते हैं। तो आप लोग बड़े कादिर खान ने मुझसे बात बोली थी कि आप जो कादिर खान राइटर डायरेक्टर के एक्टर भी, और कि आप लोग क्या तो लाइव आप लोग PTV देख सकते हैं, तो आप लोग बड़े खुशकिस्मत हैं। तो वहाँ की पहली जोड़ी होना, पहली हीरोइन होना, तो हीरोइन होना, कितना आपका दिमाग ख़राब हो जाए इस चीज़ से। लेकिन मैंने शकील अंकल में देखा, मैंने अम्मी में देखा, जितने लोग हम्बल थे, मुझे पता ही नहीं था ये लोग इतने बड़े स्टार हैं। हम लोग अभी 2 हफ्ते पहले सजाद अली के साथ थे पूरा दिन, और मैं जब इशरत भाई बाहर गए थे तो मैंने सजाद अली से ये बात बोली कि जब इशरत भाई आते हैं कमरे में आप खड़े हो जाते हैं। तो ये जो हम्बल होना इंसान को स्टार बना देता है, और लोगों में जो प्यार वो नज़र आता है, वो आपको इतने, वो भी मेरे ख्याल से 40 साल से काम कर रहे हैं, और माशाल्लाह अम्मी ने और
شکیل انکل نے اتنے عرصے ساتھ کام کیا تو مجھے کبھی بھی یہ نہیں لگا کہ میں اتنے بڑے سٹارز کے بیچ میں ہوں. اور میں آپ کا خصوصاً اور عامر بھائی کا بے حد شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. مجھے پتہ ہے یہ سیشن پچھلے ہفتے تھا اور صرف آپ لوگوں نے ہم لوگوں کی وجہ سے, کیونکہ ہم لوگ ملک سے باہر تھے, اس کو موو کیا. اینڈ آئی ایم سو گلیڈ کہ امی یہ بات کر سکی. میں نے پورا ریکارڈ کیا ہے. ہم شکیل انکل کی فیملی کے ساتھ, کبھی صاحب کی فیملی کے ساتھ یہ شیئر کریں گے, کیونکہ بہت دنیا میں کم ایسے لوگ ہیں اس وقت جو شکیل انکل کو اور کبھی صاحب کو اتنے قریب سے جانتے ہیں. جو پہلی دفعہ انہوں نے کراچی اسٹیشن میں کام کیا, دونوں نے وہ امی کے ساتھ کام کیا. تو آپ سب لوگ انکلوڈنگ می بڑے خوش نصیب ہیں کہ امی کی آج اتنی دلچسپ اور مطلب وہ بات سننے کو ہم کو ملی, جو کہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ شکیل انکل بھی پروگرام ہوئے, کبھی صاحب بھی پروگرام پوری دنیا میں ہوئے, ہر چینل نے کیے, لیکن یہ موقع جو آج ہم لوگوں کو لائیو ملا ہے نا, وہ میرے خیال سے کسی کو بھی نہیں ملا ہوگا. تو امی تھینک یو آپ کا کہ آپ ہیں یہاں پہ, آپ نیو یارک میں نہیں ہیں, آپ کہیں اور نہیں ہیں, اور ہم لوگوں کو موقع دیا. تھینک یو اردو گھر کا, اس کے منتظمین کا, ڈاکٹر عامر کا, حسنی صاحب کا, اشفاق کا, اور اپنے شیخ صاحب کا, جی شکیل صاحب کا, کہ مجھے موقع ملا کچھ کہنے کا. عامر بھائی بہت شکریہ. میں تو پاس کروں گا, مگر وہ آپ کی بات صحیح. اقبال کا جو مصرع ہے, ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں, تو وہی بات ہے کہ ادب جو ہے یہ پہلا کرینہ ہے محبت کے اندر. آگے پاس کرتے. تو بہت اچھا لگا, ہم آپ ہی کو سننے آئے تھے آج ایکچولی. تو بس تھوڑے سے کامنٹس ہیں جو میں بتانا چاہوں گی کہ شکیل جو ایکٹر تھے وہ بہت ہی باادب جیسے دکھتے تھے ویسے ہی لگتا ہے وہ ہوں گے, اور بڑے معیاری اور اچھے تفریحی ڈرامے اس زمانے میں آتے تھے جو پوری فیملی کے ساتھ دیکھے جا سکتے تھے. اور اب وہ لیول نہیں نظر آتا ڈراموں میں, کیونکہ اس کے پاکستان کی ٹیلی ویژن کے, افسوس کے ساتھ کہا جائے گا. لیکن یہ کہ اس وقت جو ڈرامے بن رہے تھے وہ واقعی میں فیملی کے ساتھ دیکھنے اور تفریح کرنے کے لائق تھے. اور اس میں ان کی پرسنالٹی نظر آتی ہے ڈراموں میں, جیسے ان کا ایک اورا تھا, جس طرح وہ بات کرتے تھے, گفتگو کرتے تھے بہت معیاری طریقے سے, اور دونوں بہت نفیس گفتگو کرتے تھے. اور بیسکلی باقی ساری چیزیں تو آپ نے کور کر لی. بس مجھے ایک اور چیز ایڈ کرنی تھی کہ انکل عرفی جو ہے اس سے ان کی وہ بہت زیادہ مشہور ہوئے تھے, جس میں ان کا ایک رول تھا کہ وہ کینیڈا سے واپس آئیں, اور بہت مزے کا ڈرامہ تھا وہ. تو وہاں سے ان کی شہرت بہت ہوئی تھی, اور انکل سے بھی کافی شہرت ہوئی. That's it basically. Thank you so much for coming here. We enjoyed listening to us. کبھی انکل کے لیے کچھ کہنا چاہوں گی. میرا تھوڑا سا ان سے پرسنل کنیکشن ہے. تو ابو کے والد تو دادا کہلاتے ہیں, اگر ابو کے ماموں ہوں تو انہیں کیا کہا جائے گا, وہ بھی رشتے میں دادا ہی ہوں گے. تو محمد قوی خان میری دادی کے ماموں زاد بھائی تھے, یعنی میرے ابو کے ماموں اور میرے دادا. تو اب والدہ کا کزن ہونا شاید اتنی بڑی بات نہیں ہے. ہمارے والدین کے کزن ہیں جن سے ہم شاید جن کے ہمیں شاید نام بھی نہ پتہ ہو. تو لیکن قوی صاحب سے میرے ابو کا بہت قریبی تعلق تھا, اور ان کی کہانی کچھ مختلف تھی. میرے والد نے 50 کی دہائی کے آخر میں انڈیا سے پاکستان تنہا ہجرت کی, بغیر کسی ساز و سامان معلومات کے. اس وقت ان کی عمر 16-17 برس سے ہوئی تھی. ان کے والدین بہن بھائی سب انڈیا میں رہ گئے. تو ابو جب پاکستان آئے تو انہوں نے پشاور کو اپنا مسکن بنایا, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ کبھی انکل کی فیملی وہاں رہتی تھی. تو وہ پاکستان میں ان کے علاوہ کسی کو نہیں جانتے تھے. ان کی ایک بہن تھی لیکن وہ شادی شدہ تھی, تو وہ ان کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے تھے. تو کبھی انکل کی فیملی نے ابو کو بہت محبت دی, ان کو سپورٹ کیا پوری ان کے سفر میں. اور ابو نے بہت محنت کر کے بیچلرس کیا, پھر پشاور یونیورسٹی سے ماسٹرز کیا, اور وہ اس سارے سفر میں کبھی انکل کی فیملی کے قریب رہے. خصوصاً ان کے بڑے بھائی محمد نبی صاحب اور بہن نور فاطمہ سے ان کی بہت اچھی دوستی رہی. کبھی انکل چونکہ تلاش معاش میں لاہور آ گئے تھے, اور پھر ریڈیو اسٹیج فلموں سے وابستہ ہو گئے تھے, تو ان کی ترجیحات بدل گئی تھیں. ان کا اور والد صاحب کا ساتھ تقریباً ختم ہو گیا, لیکن میں نے ساری زندگی ان کا نام اور ذکر اپنے گھر میں سنا. جب وہ ٹی وی پر نظر آتے تو ابو کی آنکھوں میں چمک آ جاتی, اور وہ ان کی کوئی نہ کوئی بات ہمیں ضرور بتاتی.
تو کبھی کی بہن نور فاطمہ خالہ جان کہلاتی تھی. وہ ابو کے انتقال تک ہمارے گھر باقاعدگی سے آتی نہیں. میری والدہ انہیں میرے والد کی سگی خالہ سمجھ کر ہمیشہ ان کا بہت احترام کرتی. کبھی انکل سے ہمارے گھریلو مراسم تو قائم نہ ہو پائے. وہ لاہور میں اور ہم کراچی میں رہتے تھے, لیکن خاندانی تقریبات میں ان کو دیکھنے, ان سے ملنے کا موقع ملا. ان کی بیگم ناہید اور ان کے بیٹوں مہران اور عدنان سے بھی ملاقات ہوئی. وہ آخری عمر میں برامپٹن کینیڈا میں مقیم تھے. میرا بھائی بھی وہی رہتا ہے. وہ ان سے ملنے کا سوچتا رہا کہ جا کے انہیں بتائے گا, ابو کے بارے میں ان کا ذکر کرے گا, لیکن اجل نے مہلت نہ دی. مارچ میں کبھی انکل کے انتقال کی خبر آ گئی. میرے بھائی نے ان کے جنازے میں شرکت کی اور انہیں ایک ٹی وی اسٹار سمجھ کے نہیں بلکہ ہمارے والد کے ماموں, دوست اور محسن سمجھ کے. تو اللہ ان کی مغفرت کرے, ان کے درجات بلند کرے. یہ ان کا پرسنل کنیکشن تھا میرا, کیونکہ میرے ابو کا انتقال بہت جلدی ہو گیا تھا. کاش وہ زندہ ہوتے تو ہمیں کبھی انکل کو جاننے کا, ان سے ملنے کا, ان سے بات چیت کرنے کا, ان سے فیضیاب ہونے کا زیادہ موقع ملتا. تو میرے ابو کے انتقال کو تقریباً 30 برس ہو گئے. تو اگر وہ زندہ ہوتے تو آج میرا خیال صورتحال مختلف ہوتی. شکیل صاحب کے لیے میں بس ایک بات کہنا چاہوں گی. میں تھوڑا سا موڈ اور اپنی ٹون چینج کرتی ہوں کہ آپ نے انہیں خورشید مثال شخص کا کتنا خوبصورت آپ نے اس کا ٹائٹل دیا ان کے مضمون کا. تو اس کا میرا خیال ہے وہ شعر جو ہے, خورشید مثال شخص ایک شام مٹی کے سپرد کر دیا ہے, اندر بھی زمین کے روشنی مٹی میں چراغ رکھ دیا ہے. تو یہ وہی مثال ان کے انتقال کو سن کے جو ہے یاد آتی ہے. اور جو ان کی خوبصورت شخصیت, تو میں نے پڑھا تھا کہ پاکستانی مرد دنیا میں 30 نمبر پہ سب سے زیادہ خوبرو ہیں. تو زیادہ تر پاکستانی مردوں کو دیکھ کے یہ نہیں لگتا. یہاں موسٹلی بڈھے بیٹھے ہوئے. کہاں پڑھا تھا آپ نے یہ بتائیں. مجھے کسی نے بتایا تھا. ہمارے جہاں میں ہوگا میرے شوہر بھی نہیں آیا نا سر. یا دوشیدہ میں پڑھا. میرے ذہن میں یہ ہے پہلے 2 نمبر پہ کون سی قوم کے لوگ ہیں پاکستانی ہوتے, 3 نمبر پہ کب سے قناعت کرنے لگی. لیکن یہ نیچے سے ہوگا 3 نمبر پہ پڑھیے گا. وہ اردو میں اس طرف سے لکھتے ہیں نا, ایسے کر کے تو پیچھے سے پڑھا ہوگا. لیکن یہ بات برسبیل تذکر آ گئی. لکھنے والے نے شاید یہ بات شکیل صاحب کو دیکھ کے. آپ کچھ بات کرنا چاہیں گے؟ جی میں ڈرامہ کے بارے میں اور آرٹسٹ کے بارے میں تو کچھ نہیں جانتی. آج باجی سے سن کے معلوم ہوا, مگر میں باجی کی فین ہوں. بولتی ہیں I want to be there to listen to her. ماشاءاللہ. تھینک یو. ماشاءاللہ. نہیں بس خیر ان دونوں فنکاروں کی فن اور ان کی شخصیات پہ جو نیلوفر آپا نے بات کہہ دی ہے تو اس سے میں کچھ اضافہ کر نہیں سکتا. کبھی صاحب کے ساتھ تو میرا بالکل انٹریکشن نہیں کبھی رہا ہے. شکیل بھائی کو یقیناً دیکھتے رہے ہیں پی ٹی وی پہ, اور خیر ہم تو اسی طرح دیکھتے تھے جیسے بڑے فنکار کو دیکھا جاتا ہے. لیکن ایک بہت بڑی اور جو بڑی دکھ کی بات ہے وہ پورے معاشرے کا جو ہمارا انحطاط ہے, وہ زمانے اور آج کے زمانے میں علم سب سے بڑا فرق ہے. آج شاید ڈگریاں پیپر کی تو بہت ہیں, لیکن وہ جو علمی شخصیات تھی یا علم جس طرح سے رچ بس جیسا تھا وہ نہیں ہے. تو وہ فرق وہی تھا اس زمانے میں کہ پروڈیوسر سے لے کر کے اور فنکار بھی تقریباً سارے پڑھے لکھے لوگ تھے. تو اس سے زیادہ اور کچھ نہیں. خیال وہ جو فنکاری ہے وہ تو پھر اپنی جگہ ہے موجود. بہت شکریہ. شکریہ. آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے پڑھے لکھے اور خاندانی لوگ مطلب تھے, مطلب اس میں مطلب یہ کہ ان کے بیک گراؤنڈ میں مطلب تھا. تو آپ نے جو اس کو بات بڑھاتے ہوئے یہ کہ صحیح کی تربیت ہوا کرتی تھی, اور اس کی وجہ سے آپ لوگ بہت سارے ڈراموں میں لڑکیوں جو آرٹسٹ ہوتی تھیں, مطلب ہمارے بھی بہت سارے جاننے والے لوگ تھے آرٹسٹوں میں, ان کے ماں باپ کہتے تھے اس ڈرامے میں آپ نہیں کام کرو گی اور اس ڈرامے میں کرو گی. مطلب اس طرح سے مقصد یہ کہ ایک اسٹینڈرڈ تھا مینٹین کیا ہوا, جس کی وجہ سے وہ زمانے جو تھے وہ بہت ہی اچھے کیا نام ہے ڈرامے پروڈیوس کیے, اور وہ تربیت بھی ہوتی تھی اور سب ساری چیزیں. ویسے میں تھوڑا سا یہ کہوں گی کہ اس زمانے میں کوئی ڈرامہ ایسا نہیں ہوتا تھا جس کے لیے کہا جائے کہ اس میں تم کام نہیں کرو گے. سب ڈرامے بہت اچھے اسٹینڈرڈ کے, تمیز کے,
और ऐसे होते थे जो आप घर में बैठ के फैमिली तरन्नुम साहिबा की जो फिल्म फेल हो गई तो उस ज़माने के बाद तरन्नुम साहिबा के ज़माने के बाद जो है थोड़ा सा इन्हितात आ गया था इंडस्ट्री के अंदर। वो फिल्म इंडस्ट्री में है। तो टीवी की फिल्म इंडस्ट्री में। लेकिन आप जो कह रहे हैं इतने पढ़े लिखे लोग होते थे, ज़ेबा शहनाज जो हैं बड़ा 50-50 वगैरह से उनका, तो ज़ेबा आपा बताती हैं कि उन्होंने घर में इजाज़त ही ऐसे ली थी कि देखिए नीलोफर अलीम काम करती हैं तो मुझे भी टीवी पे काम करना है। इनके सबको मालूम है कि मामू जो थे फरूखी साहब, क्या नाम आपके मामू? डॉक्टर असलम फर्रुख डॉक्टर असलम फर्रुख ड्रामे भी लिखते थे ना? नहीं, वो पढ़ाते थे मेरे ख्याल से हमारे। जी वो नक़ाद थे, क्रिटिक थे, प्रोफेसर थे। तो मतलब उनका एक नाम था कि भाई उनकी भांजी के हवाले से ये पहचानी जाती थी और अच्छा इनका वो उसमें किरदार था, मगर ये कि जब लोगों के इमेज में ये नहीं था, कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं आता था उस इनके किरदार से। जी चलिए आप कोई बात करना चाहेंगे? जी हाँ, वो ये दोनों फनकार बहुत ही अच्छे थे बेशक। और मैं टीवी ड्रामा ही ज़्यादा देखता था इनकी, तो मुझे ये दोनों पसंद थे। इनकी अदाकारी वाकई में कमाल की थी, नो डाउट। और शकील साहब की जो आपने बात की है वो बड़े कम वक्त में बड़े ही पायदार आपने बात बताई, जो कि शायद मुझे नहीं मालूम था पहले का, ये चीज़ आपने बताई तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। आपकी जो मालूमात आपसे कुछ नई मालूमात में मुझे मिली। और बस यही कहूँगा कि आपने शकील साहब के बारे में बताई, वो बड़े बाअदब थे जी। तो वो ड्रामे में भी ऐसे लगते थे, चाहे वो किसी किस्म के आर्ट इसमें हो, अदाकारी में हो, वो उस अदाकारी में बाअदबी लगते थे। जी। तो ये क्वालिटी बाई बर्थ ही थी उनके अंदर मेरे ख्याल में। तो बहुत ही अच्छे आर्टिस्ट है, नो डाउट। बहुत मुझे पसंद थे दोनों आर्टिस्ट। जब इंतकाल की खबर सुनी कवि साहब के बारे में, फिर बाद में अभी रिसेंटली शकील साहब के बारे में, तो मुझे बड़ा सदमा पहुंचा कि ये तो इतने अच्छे फनकार थे पाकिस्तान के, ये ज़ाया हो गए। लेकिन ये तो सबके साथ होना है, ये तो उनके लिए तो दुआ करनी चाहिए हम सबको। चलिए ना आप कुछ तारुफ करें। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सफदर अली मेरा नाम है, एजाज भाई के साथ ही हम मस्जिद के दोस्त हैं। शायद तो आपने मोहतरमा बहुत अच्छी बातें की, ये फर्स्ट हैंड गवाही है जो बताई, वरना तो हम सब लोग ही जैसे टीवी कुछ आपके भी डायरेक्ट कनेक्शन था कुछ उनके साथ, तो ये गवाही बड़ी इंपॉर्टेंट है और ये बहुत काम आएगी। यहाँ पर तो आ ही रही है, इस वक्त हम सब सुन रहे हैं, लेकिन जहाँ पर फाइनल डेस्टिनेशन है। और सबसे अच्छी बात यह है कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले तरबियत और इखलाक बिल्ड किया मुसलमानों में, अपना दीन फैलाने से पहले सबसे पहले। तो ये जो सब बातें हो रही हैं दोनों अशखास के बारे में कि ये तरबियत और इखलाक इनका टॉप पे था माशाल्लाह। तो बहुत प्यारी गवाही है माशाल्लाह आप लोगों की। अल्लाह ताला उनका वो जान अच्छा करे, उनके दर्जात बुलंद करे। आमीन, जज़ाकल्लाह खैर। शुक्रिया। तो ये मेरी खुशनसीबी है कि मैं आया और मेरे आने में ये मुझे फ़ायदा हुआ कि बाजी से बातें सुनी, मेरा नाम ही बढ़ा। मैं इन दोनों से पहले भी बड़ा मुतासर था। जब मैं बच्चा था मैं देखता था इनको टीवी पे। आज मुझे श्योर हो गया मैं बच्चा ही था, चूँकि इन्होंने यूसुफ शकील की जो डेट ऑफ बर्थ बताई है वो 38 बताई है, तो मेरी 49 है, मैं 11 साल छोटा, मैं ठीक हूँ, मैं उसको बच्चा ही था जब देखा। तो आज मुझे ये बड़ी खुशी हुई और वाक़तन वो दोनों ही शख्सियात बड़ी अच्छी थी, मैं बड़ा मुतासर था। तो देखें कि कितना, मुझे नहीं पता था इनका नाम यूसुफ भी था। जिस दिन डेथ हुई है तो टीवी में अनाउंस हुआ, तो ये कितना खुशनसीब बंदा है कि उसका पहला नाम यूसुफ खूबसूरत और दूसरा नाम शकील शक्ल वाला। और मैं जब अपनी शक्ल देखता था तो मैंने मेरे माँ ने किस साथ में मेरा नाम शकील, मैं अपनी बात कर रहा हूँ। बहरहाल आज मुझे मेरे नारी में इजाफा हुआ, मैं इंतहाई अपनी बाजी का शुक्रगुज़ार हूँ। जब मैंने देखता था, अब तो आप मान गए मैं बच्चा था, मैं भी
बच्ची थी ये छोटे से बच्चे ये मैं देखता था ये ड्रामे शामे हम मान जाएंगे तो क्या फायदा होगा, आपको ये बताइए। आप सुबह से ये कह रहे हैं। जान बेटा मैं जवान हूँ, मैं जवान हूँ। तो मेरा नाम भी शकील रखा, मैंने बदल दिया था। आपकी मुँह बैठी हुई है, डोंट माइंड, मजा भी तो थोड़ा सा होना चाहिए। हम भी बता टीवी पे देखता था ना इन सब को, तो अभी असलियत का पता चला ये सब एक्टिंग होती थी। ये तो आज सारी एक्टिंग थी। लग रही और नीलोफर अलीम लग रही मैं आपको एक बात मैं बतानी चाहूँगा खुसूसी तौर पे, चूँकि टाइम ज़रा कम है, हमने जाना है कि मैंने 2 ड्रामों में बहुत कुछ सीखा। कबीर खान का ये जो अंधेरा उजाला है, अगर आप उसको लें, उस पर अमल करें, आपकी ज़िंदगी बन जाएगी। इस्लाह का पहलू था उसमें। गारबन उन्होंने एसपी का रोल अदा किया था, क्योंकि वो जमील फखरी था, वो इंस्पेक्टर था, आगे वो दूसरे को सब इंस्पेक्टर, और इरफान खोसर तो बहरहाल उसने बड़ा अच्छा किया था उसने। तो मैं उससे सीखता था। तो शकील साहब का जो ना वो अंकल उर्फी, ड्रामे तो बेशुमार थे, लेकिन अंकल उर्फी और अंधेरा उजाला मैं कभी छोड़ता नहीं था। तो बाजी अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बरकत डाले, इसी तरह हमारी मुलाकात रहे। एक आखिरी बात मैं करूँगा, कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत, ये हमारे लिए एक लेसन है। हमने इससे सीखना है कि अगर वो नहीं रहे तो रहना हमने भी नहीं है। तो मेरी ये जितने हाज़रीन मजलिस है, मेरी एक रिक्वेस्ट है, इससे पहले अगर हम किसी गुमराही में शामिल हैं, हम नमाज नहीं पढ़ते, हम लोगों से अच्छा सलूक नहीं करते, उनकी मौत से हमें सबक लेना रहे। ऐसी अच्छी शख्सियत अगर दुनिया में नहीं रही, हमारा तो नाम ही नहीं है। तो आज के बाद अपने में कुछ तब्दीली लेके आए, हमें उनसे कुछ सीखना चाहिए। तो बाजी एक बार फिर मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, और मैं आपकी दाद देता हूँ आपकी याददाश्त की, कि आपको कितना कुछ याद है। माशाल्लाह। हमेशा ही आपने, जब भी मैं आता हूँ, आप हिस्ट्री बयान करती हैं, मैं आप पे रश करता हूँ। इससे आप अंदाज़ लगा दें इनकी उम्र कम है आपसे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मंजर सलाम है और ये दोनों अदाकार मेरे बहुत ही पसंदीदा थे। और अभी भी हम जो ड्रामे देखते हैं इनके, तो बिल्कुल उसी दौर में चले जाते हैं, और अक्सर और बेशर हम लोग इन्हीं के ड्रामा देखना फिर शुरू कर देते हैं। शायद लोरी देखते हैं आपका ड्रामा, और अंधेरा उजाला, उधर ही उसी दौर में हम चले जाते हैं। आजकल जो ड्रामे आ रहे हैं, अगर हम वो देखते हैं तो उनसे हम अगर कंपेयर करते हैं तो बिल्कुल डिफरेंट है, वो चीज़ ही नहीं है उन ड्रामों में। और एक बात और आपसे मुझे पूछनी थी कि आपने मास्टर्स करते हुए माइक्रोबायोलॉजी में, इतने ज़बरदस्त फील्ड, और उसमें आपने कैसे टाइम निकाला एक्टिंग के लिए, ये बहुत की बात है। बता दो नहीं जी ज़रूर दे दो। असल में बात वही होती है पैशन की, मतलब जिस चीज़ का आपको शौक़ हो, दीवानगी की हद तक आपको इश्क हो, तो उसके लिए आप सब कुछ बैलेंस कर लेते हैं। तो अगर आप ज़िंदगी में चीज़ों को बैलेंस करके चलें तो सब कुछ मुमकिन है। तो मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह कोई दिक्कत नहीं हुई। हालांकि माइक्रो के आपको पता होगा प्रैक्टिकल्स कितने लंबे लंबे होते हैं शाम तक, लेकिन बहरहाल मुझे कोई दिक्कत नहीं हुई। मैं खुश असलूबी से मैंने उसी दौरान मैंने बीएससी भी किया था, फिर मास्टर्स किया, सब उसी दौरान किया। और मैंने एक्टिंग कुल 5 साल की है, बहुत ज़्यादा अरसे मैंने काम नहीं किया है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह के लोगों ने याद रखा है, दिलों में बसा के रखा। ये उसका कारण है। ड्रामे जो थे वो बड़े अच्छे थे, घरेलू थे, फैमिली ड्रामे थे, इसलिए आप याद आए। इतनी अच्छी महफिल है और माशाल्लाह नीरू बाजी, मैं इनको बाजी कहती हूँ लेकिन मेरी बाजी सभी की बाजी, लेकिन बहरहाल हमारे कुछ रिश्ते के हमारे से नौयत इजाफी इसलिए है कि आर्टिस्ट तो ये बहुत बड़ी हैं और इनकी पूरी ज़िंदगी खुद बहुत डेडिकेटेड गुजरी है फ़न के हवाले से, सब जानते हैं माशाल्लाह। तो फ़नकार जो है वो हमेशा जिंदा, उनका जो फ़न है वो हमेशा ज़िंदा रहता है। वो चले जाते हैं इस दुनिया से, लेकिन उनका फ़न जो है वो हमेशा ज़िंदा रहता है। और हमारे खुश नसीबी है कि आज इतनी अच्छी गुफ्तगू नीलू बाजी से सुनी, और वो यादें ज़िंदा रहेंगी हमेशा। बिल्कुल। और बहुत अच्छी महफिल रही माशाल्लाह।
थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा। यहाँ थोड़ा सा मैं ये बताना चाहूँगी कि लुबना मंजर जो हैं ये मेरे कज़न हैं, साइंटिस्ट हैं, फ़िज़िक्स इनका सब्जेक्ट है, और इनकी बेगम जो हैं ये जाज़िब कुरैशी साहब जो शायर हमारे पाकिस्तान के बहुत बढ़िया उम्दा शायर, उनकी ये साहबजादी हैं, ख़ुद भी शायरा हैं और साहिब दीवान शायरा हैं। और कैलिफोर्निया से आए हैं। हाँ, ये लोग कैलिफोर्निया से आए हैं।